السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. قال الله تعالى في كلامه المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. وقال الله تعالى: فانكحوا ما طاب لكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال الله تعالى في شان حبيبه: إن الله وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں پیدا ہونے کا شرف عطا فرمایا. بزرگان ملت، آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسی محفل کے ان احساس کا موقع عنایت فرمایا جو سرکار دو عالم کی سنت کی ہے، اللہ کی رضا کی ہے. حاضرین کرام، یہ محفل خوشیوں سے مالا مال بھی ہے اور عبرت کا منظر بھی ہمارے لیے رکھتی ہے. خوشی اس معنی کر کے کہ دلہا اور دلہن اللہ کی رضا سرکار دو عالم کی سنت کا اقتداء کرتے ہوئے ایک دوسرے سے ہاتھ ملا رہے، اور ہمارے لیے رحم فکر ہے اللہ کے دو بندے اللہ کے منشا کا تذکرہ کر رہے ہیں.